اگر مفلسی کسی وجود میں میرے سامنے آ جائے تو میں دنیا بھر کے کافروں کے خلاف جہاد چھوڑ کر سب سے پہلے مفلسی کو قتل کروں گا، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو سب سے جلدی انسان کو کفر کی طرف لے جاتی ہے۔ معافی نہایت اچھا احسان ہے، اور احسان انسان کو غلام بنا دیتا ہے۔ مظلوم کی بدعا سے ڈر، کیونکہ اس کی بدعا شعلے کی طرح آسمان کی طرف جاتی ہے۔ فضول امیدوں پر بھروسہ کرنے سے بچ، کہ یہ احمقوں کا سرمایہ ہے۔ جو شخص اپنی قدر آپ نہیں کرتا، کوئی دوسرا شخص بھی اس کی قدر نہیں پہچانتا۔ عادت پر غالب آنا کمال فضیلت ہے۔